नाजरीन वेलकम बैक। आज के इस अदबी प्रोग्राम में आप जैसा कि देख रहे हैं कि फ़रत शहज़ाद साहब पाकिस्तान के एक मशहूर शायर, और आप दुनिया भर में अपनी शायरी अपनी अपनी खूबसूरत शायरी की वजह से जाने पहचाने जाते हैं। आप दुनिया भर में मुख्तलिफ़ मुशायरों में शिरकत फरमाते हैं और मोस्ट ऑफ़ द टाइम इनको मैं बिज़ी देखता हूँ, बहुत मसरूफ़ देखता हूँ इनको। और आज खुशकिस्मती है हमारी कि आपसे गुफ्तगू का एक प्रोग्राम हम पेश कर रहे हैं। जनाब फ़रत शहज़ाद साहब, आपसे गुफ्तगू आगे बढ़ाते हैं। ये बताइएगा कि शायरी को फ़िल्मी गानों में इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन फ़िल्मी गाने और फिर उनको गज़ल को जो है वो गज़ल के तौर पे जब गाया जाता है या उसे क्लासिकल अंदाज से गाया जाता है, तो इन असनाफ में क्या फ़र्क देखते हैं आप? आपने बड़ी अच्छी बात, अक्सर इस तरह के इस एंगल से कम लोग सोचते हैं, और ये सवाल मैंने अक्सर सोचा है कि ये क्या है, लेकिन मुझसे आज पहली दफा किसी ने ये बात पूछी है, तो really happy and thank you very much for it. मैं अर्ज करूं कि देखिए, एक आम लेवल पर बात करते हैं जी। आप जब फिल्मी गाना सुनते हैं तो फिल्मी गाना दरअसल यहां से शुरू करते हैं कि फिल्मी गाना लिखा कैसे जाता है। ठीक है। अब एक जो फिल्म जो बना रहा है, जिसने उसकी कहानी ऑलरेडी लिखी है, जो स्क्रिप्ट लिखी है, जो भी उसका सिलसिला है, तो वो एक शायर को बिठाकर एक म्यूजिक डायरेक्टर के साथ, अब फर्ज कीजिए कि एक जगह है जहां पे एक सैड गाने की जरूरत है जी, या एक जगह है जहां पे कि एक डांसिंग सिचुएशन है, और उस डांसिंग के अंदर एक गाना जो है वो एक जरूरत है या एक कोरस की जरूरत है। तो मुख्तलिफ जो फिल्मी जरूरतें हैं फिल्मी कहानी के हवाले से, वो उसको देखकर अक्सर ये होता है कि म्यूजिक डायरेक्टर उसकी ट्यून बनाता है और फिर शायर को बुलाकर बताता है कि साहब ये सिचुएशन है, हीरो ये फील कर रहा है, हीरोइन ये फील कर रही है, इस गाने पे ये ट्यून है, ये मीटर है उसका, तो इस पे डांस होगा या इस पे सैड रोना पीटना होगा या इस पे अपना एक रोमांस होगा, तो वो आपको समझा दिया जाता है। तो वहां पर आपकी सोच, आपकी स्किल्स, शायराना स्किल्स आपकी, उनका इम्तिहान है कि अब आपने उस थॉट को उस मीटर में और उस माहौल के मुताबिक अल्फाज को चुनकर एक फिल्मी गाना लिखना है। अक्सर लोग कहते हैं कि साहब ये बड़ा मुश्किल काम है। मेरे लिए मेरा ख्याल है कि ये गजल कहने से कहीं ज्यादा आसान है, क्योंकि आपको सब चीजें तो दे दी गई, अब आपको सिर्फ उनको इकट्ठा करके एक गाना ही तामीर करना है। जी जी जी, ठीक है। और खास तौर पर जो आजकल के गाने हैं वो तो बिल्कुल ऐसे हैं कि जिसके लिए आपको शायर होने की भी जरूरत नहीं है। अक्सर म्यूजिक डायरेक्टर जो उसके रफ अल्फाज उसके ट्यून बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, उन्हीं को आगे पीछे करके कोई गीतकार जो है वो गाना बना देता है। अब जब ये गाना आप तक पहुंचता है तो आप गौर कीजिएगा कि आपकी तवज्जो अल्फाज की तरफ मैक्सिमम जो है 90-95% जो है गाने की ओपनिंग, यानी कि जो गाने का जिसे आप म्यूजिकल जुबान में मुखड़ा कहते हैं, गजल में पहले शेर को जैसे मतला कहते हैं, तो गाने के पहले हिस्से को जिसे मुखड़ा कहा जाता है, जिसको आप रिपीट करते हैं, तो आपकी बेसिकली पकड़ गाने की जो है वो वहीं से शुरू हो जाती है। और उसके बाद आप ज्यादातर तवज्जो आपकी, अगर वो डांसिंग सॉन्ग है तो आपकी तवज्जो डांस पर होगी, अगर रोमांटिक सॉन्ग है तो आपकी तवज्जो एक्टर और एक्ट्रेस के रोमांस पर होगी, अगर वो सैड सॉन्ग है तो सिचुएशन पर आपकी नजर होगी, ज्यादातर आपकी तवज्जो इन चीजों पर होती है, म्यूजिक पर होगी, गुलकार पर होगी,
म्यूजिक डायरेक्टर पर होगी और आखिर में शायर पर होगी। ठीक है। तो फिल्मी गाने के लिए आप बहुत ज्यादा मुतवज्जो नहीं होते कि गाना लिखा कैसे गया है, लफ्ज इस्तेमाल कैसे किया गया है। मुझे नहीं पता कि जो एक बहुत जिस जमाने में गाना भी शायरी की तरह किया जाता था, लिखा जाता था, कहा जाता था, उसमें एक गाना था कि रुला के गया सपना मेरा, जाने कब होगा सवेरा, गालिबन ये लता जी का गाना है। उसमें एक जो अंतरा लिखा गया, यानी कि जो मुखड़े के बाद जो हिस्सा लिखा गया गाने का, उसमें एक लाइन है, कैसी ये जिंदगी कि ख्वाबों से हम उबे, कि ख्वाबों से हम उबे उबे। उबे उबे का मतलब होता है कि आप भर पाए, मतलब तंग आ गए, आपके दिल भर गया उससे, आप उस एक तरह से आपको बुरे लगने लगे, ख्वाब उब गया। अक्सर कहते हैं ना कि यार इतना ज्यादा मतलब सुन लिया है कि अब इसको सुनने का जी नहीं करता, उब गया हूं, थक गया हूं। आप किसी शख्स से जिसने ये गाना बहुत पुराना है, गालिबन 45-50 साल पुराना गाना है ये, जिसने ये गाना ज्यादातर लोगों ने सुना होगा, कभी पूछेगा कि क्या इस गाने में कोई एक अछूत सा अलग सा कोई लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, 99.9% लोगों ने ये लफ्ज नहीं सुना होगा। ठीक है। जिससे साबित होता है कि इतने मशहूर में से गाने में से ये लफ्ज जो है वो अगर लोगों ने नहीं सुना तो इसका मतलब ये हुआ कि लोगों की तवज्जो अल्फाज पर नहीं होती, सिचुएशन पर, अदाकारी पर, फिल्म पर होती है, म्यूजिक पर होती है, सिंगर पर होती है। एक गाना है, अक्सर लोग कहते हैं कि साहब जो फिल्मी गाना है उसको आसान लिखिए, ये कीजिए वो कीजिए, तो एक डांसिंग सॉन्ग किसी फिल्म का है जिसमें बहुत सारे लोगों ने, बहुत सारे अदाकारों ने इकट्ठे होकर, गालिबन शाहरुख खान मेन है उस फिल्म के, तो उसमें ये एक उसकी जो मुखड़ा है, आप किसी शख्स से जो ये आपको गाना गाता हुआ या इस पे डांस करता हुआ आपको अक्सर मिलेगा, उससे पूछिएगा कि यार इस लाइन का मतलब कुछ तुम्हारे समझ में आता है? वो गाना है कि अक्लो होश नमी दानम, ये फारसी का एक मिसरा है, गालिबन हाफिज का एक मिसरा है कि अक्लो होश नमी दानम। इसको जावेद साहब ने इस्तेमाल किया कि इसके जो इसके आगे तंजीम लिखी, तंजीम किया इसको इसके आगे कि अक्लो होश नमी दानम, हम हैं और तुम जानम, बस दीवानगी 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 है। अब पूरी दुनिया इस गाने को बस दीवानगी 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 है से जानती है, अपनो होश नमी दानम किसी ने नहीं सुना। गाने की ओपनिंग इस लाइन से हरचंद की होती है। ये तो फिल्मी गाना हो गया। अब आ जाइए गजल की तरफ। ठीक है। गजल की मुकम्मल ताकत बुनियादी तौर पे मतला है। अगर मतले ने आपको, यानी गजल के पहले शेर ने आपका दिल पकड़ लिया, दीवारों से मिलकर रोना अच्छा लगता है, हम भी पागल हो जाएंगे ऐसा लगता है। कैसर जाफर की ये गजल किसने नहीं सुनी? और इस शेर को सुनने के बाद चाहे पूरी गजल आपको याद ना रहे, लेकिन ये शेर आपको मजबूर कर देता है कि आप गजल को सुनिए। अब इस शेर को आप अपने हिसाब से, अपनी सोच के मुताबिक उस वो माहौल अदा करते हैं जिस माहौल में आप इस शेर को जीना चाहते हैं। नासिर कासमी की गजल कौन भूल सकता है, नए कपड़े पहनकर जाऊं कहां और बाल बनाऊं किसके लिए, वो शख्स तो शहर ही छोड़ गया, मैं बाहर जाऊं किसके लिए, किसके लिए, किसके लिए। ठीक है। अब ये गजल का कमाल है कि अब इस गजल को अगर इस तरह ना गाया जाए कि ये लफ्ज आप तक पहुंचे, तो वो या तो गजल नाकाम हो जाएगी, या लोगों तक पहुंच नहीं पाएगी, या लोग उसको याद नहीं रखेंगे, क्योंकि गाना आया, लफ्ज आप तक नहीं पहुंचा।
غزل گانے والے گلوکار کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ غزل کے احساس کو، غزل کے مطلب کو آپ تک پہنچائے. مہدی حسن صاحب کو شہنشاہی غزل کیوں کہا جاتا ہے؟ چونکہ وہ لفظ نہیں گاتے، ٹھیک ہے، وہ احساس کرتے ہیں. احساس گاتے ہیں. وہ اس بہت لفظ خوبصورت کا بات کی ہے. وہ اس لفظ کا مفہوم گاتے ہیں، جو لفظ جو اس غزل میں وہ لفظ ادا کرنا چاہتا ہے. کیا بات ہے. کبھی ایک میری غزل ہے، اس میں ایک شعر ہے، وہ غزل ہے آپ نے غالباً سنی ہوگی کہ ٹوٹے ہوئے خوابوں کے لیے آنکھ یہ تر کیوں، سوچو تو صحیح رات ہے شام ہے انجام سحر کیوں. واہ. تو اس میں ایک شعر ہے کہ سوچا کیا میں ہجر کی دہلیز پہ بیٹھا، واہ واہ واہ. سوچا کیا میں ہجر کی دہلیز پہ بیٹھا، صدیوں میں اتر جاتا ہے، لمحوں میں اتر جاتا ہے صدیوں کا سفر کیوں. واہ واہ واہ. اگر آپ یہ غزل مہدی حسن صاحب لمحوں میں اتر جاتا ہے صدیوں کا سفر کیوں. صدیوں کا سفر کیوں. اب جب آپ مہدی حسن صاحب سے یہ غزل سنیں گے تو جب اس کا پہلا مصرع آپ سنیں گے کہ سوچا کیا میں ہجر کی دہلیز پہ بیٹھا، تو لفظ بیٹھا سنیں گے تو آپ کو محسوس ہوگا جیسے کہ آپ تھک کر بیٹھ گئے ہیں. بالکل. یہ کمال ہے غزل سنگر کا. بے شک. یہ غزل سنگر کو فلمی سنگر سے علیحدہ کرتی ہوئی بات یا سبب یا وجہ. بے شک. میں وہ غلام علی صاحب وہ کہتے ہیں نا، چاند جب دور افق میں ڈوبا، تو وہ اس کو وہ ڈوب جاتا ہے وہاں. وہ ڈوب جاتا ہے. تیرے لہجے یہ دل یہ پاگل، یہ دل یہ پاگل دل میرا کیوں بجھ گیا آوارگی. جی آوارگی. ٹھیک ہے. تو اب آوارگی کو مخاطب کر کے شاعر یہ پوچھ رہا ہے کہ دل یہ پاگل دل میرا، اے آوارگی یہ بتا کہ یہ میرا پاگل دل اچانک سے بجھ کیوں گیا. بے شک. ٹھیک ہے. تو یہ کام بن جاتا ہے غزل کے سنگر کا کہ وہ آپ تک غزل کا مفہوم، غزل کا مطلب پہنچائے. اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ مہدی حسن صاحب ہمارے وہ مطلب ہے کہ اس فہرست میں سر فہرست، جس وجہ سے ان کو شہنشاہ غزل یا بادشاہ غزل کہا جاتا ہے، وجہ طور پر کہ وہ غزل کا وہ لفظ کا مفہوم آپ تک پہنچاتے ہیں، احساس آپ تک پہنچاتے ہیں. ایک قدم اور آگے بڑھائیے، کلاسیکل غزل کی طرف، کلاسیکل میوزک کی طرف آ جائیے. ٹھیک ہے. کلاسیکل میوزک فلمی گانے اور غزل سے مختلف کیسے ہیں؟ جی. فلمی گانے میں جیسے میں نے آپ کو بندشیں بتائیں کہ کیا کیا پابندیاں ہیں، اس کے ساتھ ایک وقت کی پابندی بھی ہے کہ 3 منٹ میں 3.5 منٹ میں آپ کو پورا مکمل گانا گا دینا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ایک ٹوٹل فلم 2.5 گھنٹے کی 2.25 گھنٹے کی ہے جس میں 6 گانے ہیں، تو 20 منٹ تو آپ کو وہی گانوں کو دے دینے ہوتے ہیں. غزل میں آپ کو تھوڑا اور وقت ملتا ہے کہ آپ اچھے طریقے سے شاعری آپ تک پہنچتی ہے تاکہ آپ اس کو شاعری کو انجوائے کر سکیں. کلاسیکل میوزک میں چونکہ آپ کو ان سروں کی بندش آپ تک گلوکار کو پہنچانی ہوتی ہے جو اس راگ میں شامل سر ہیں، اب اس میں لفظ نہ ہونے کے برابر ہوتے ہیں. تو ان سروں کو سچ مچ آپ کی ذات میں، آپ کے دل کی دھڑکن میں اتارنے کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ گلوکار، کلاسیکل سنگر وقت لے اور ترتیب سے اس رات کے سر آپ تک پہنچائے، جس کے لیے وہ ایک فلمی گانے کی طرح 3.5 منٹ میں اس کو مکمل نہیں کر سکتا، ایک غزل کی طرح 6 سے 10 12 15 منٹ میں مکمل نہیں کر سکتا، بلکہ اس راگ کو پرانے زمانے میں جب بادشاہ
اس زمانے میں شہنشاہ اور بادشاہ اپنے دربار میں کلاسیکل میوزک سنتے تھے تو پوری رات گویا 4 گھنٹے 5 گھنٹے ایک ہی راگ سناتا تھا، واہ کیونکہ وہ دراصل اس راگ کے پرتیں تہیں کھول کر آپ تک پہنچاتا تھا، وقت کی کوئی پابندی نہیں ہوتی تھی۔ یہ فرق ہے ٹھیک اور یہ سبب ہے کہ آج کے دور میں آپ تک کلاسیکل میوزک جو ہے وہ کم پہنچ رہا ہے، کیونکہ لوگوں کے پاس اب اتنا وقت نہیں ہے کہ وہ ایک راگ اور اتنا پیشنس بھی نہیں ہے کہ وہ ایک راگ کو پوری شام میں سنیں۔ بے شک آج کل جیسا کہ آپ جانتے ہیں وہ ایک فلم میں ایک ریل میں 36 پکچرز ہونے والا سلسلہ ختم ہو گیا۔ اب انسٹنٹ گریٹیفیکیشن کی ضرورت ہے، ہم لوگ اور ہمارے بعد کی نسلیں اس لمحہ کام کر کے اگلے لمحے میں اس کے لیے اپریسیشن یا ایکسپٹنس یا نان ایکسپٹنس آپ کا جو بھی اس کے بارے میں خیال یا رائے ہے وہ جاننا چاہتے ہیں۔ آج آپ بے شک سیلفی کھینچتے ہیں، 100 سیلفیاں کھینچ کر 1 منٹ میں 2 منٹ میں، اور اس میں سے آپ 99 ڈسکارڈ کر کے ایک رکھ لیتے ہیں جو آپ کو پسند آتی ہے، اور یہ سارا عمل 2 سے 3 منٹ میں مکمل ہو جاتا ہے۔ جی بالکل جس وجہ سے ہم آج کے دور میں مشہور ہیں ان گلوکار کے جو کلاسیکل سنگرز کی جو کلاسیکل نالج کو استعمال کرتے ہوئے اس کو ایک کمپیکٹ لیول میں ایک غزل میں پڑھ کر آپ تک اس طرح پہنچاتے ہیں کہ وہ خوبصورت کمبینیشن بن جاتا ہے ایک اچھی شاعری اور اچھے میوزک کا اور اچھے راگ کا، جس میں جس طرح میں نے عرض کیا کہ تمام لوگ ہیں جو غزل گاتے ہیں، اپنا جگجیت بھائی ہیں، ہری ہرن آج کے دور میں ہیں، اور مطلب کہ ہمارے سامنے ساتھ موجود ہے صفی اول کے گلوکاروں میں، جس طرح میں نے اس کے نوجوانوں میں جازم ہیں، انوراگ شرما ہیں، کامرانی ہیں اپنے، اور دوسرے بہت سارے سنگرز ہیں جو میرے دور میں جہاں سے میں نے غزل کی میری غزلوں کو گایا جانا شروع کیا ہے، اس کے جو موشا ہیں یا اس کے جو سربراہ ہیں وہ مہدی حسن صاحب میں مانتا ہوں کہ جنہوں نے کلاسیکل کے انداز میں اپنی آواز پہنا کر جو غزل آپ تک پہنچائی وہ براہ راست آپ کے دل کی دھڑکنوں میں سما گئی۔ بے شک بے شک بہت خوب۔ اچھا یہ بتائیے کہ جیسے مہدی حسن صاحب نے آپ کے کلام کو پسند کیا، چوز کیا، گایا، تو آپ کو سنگرز میں سے سب سے زیادہ اپریشیٹ کس نے کیا آپ کے کلام کا انتخاب کرتے ہوئے؟ میری بڑی خوش قسمتی ہے کہ تقریباً ہر گلوکار جس کے ساتھ مجھے کام کرنے کا موقع ملا اس نے اپنا دل کھول کر مجھ کو محبتیں دی، اور سب سے اہم بات جو میرے لیے انتہائی اہم ہے وہ یہ کہ جی میں نے یہ خیال کیا تھا کہ میں نے جگجیت کے انتقال کے بعد میکسیمم ہری ہرن تک آ کر یا بس اس کے بعد میکسیمم سمجھ لیجیے، اور اگر آپ آج کے گلوکاروں کا ذکر کرتے ہیں تو کامران تک آ کے جو ہے مہدی حسن صاحب کے صاحبزادے کامران حسن تک جو ہے آ کر میری حاضری یا ڈیوٹی ختم ہو جاتی ہے۔ اب میں شاعری کروں گا اپنی زندگی کے لیے، اور اگر گایا گیا تو اچھی بات ہے، یا اب وہ گلوکار آہستہ آہستہ ہر شخص کی جو آیا ہے اس کو جاننا ہے تو وہ ریٹائرمنٹ کی طرف محض سفر ہے۔ لیکن یہ میری خوش قسمتی ہے کہ آج کے جو گلوکار سے جیسے میں نے ذکر کیا کہ جازم ہے، انوراگ شرما ہے، جس طرح کے اور نئے سنگرز ہیں، آپ کے نیو یارک سے بنٹی ہے، جسوندر سنگھ، جو اور نوجوان سنگرز ہیں، مختلف ممالک سے لوگ کال کر کے اگر غزلوں کی فرمائش کرتے ہیں، اور غزلیں جو ان تک مختلف ذرائع سے پہنچی ان کو گانے کے لیے کہتے ہیں، اجازت لیتے ہیں۔ دلی سے ایک نوجوان سنگر شکیل احمد نے پوری البم میرے ساتھ کی ہے، تو بڑی خوشی ہوتی ہے کہ اتنی محبتیں مجھے گلوکاروں سے ملتی ہیں کہ مہدی حسن صاحب سے لے کر اور آج شکیل احمد تک ہر
گلوکار نے مجھ کو بڑی عزت بڑی محبت دی ہے، اور مجھے ہمیشہ میں ان کا مشکور رہوں گا. غلام مصطفیٰ خان صاحب اپنے زمانے کے انتہائی مشہور و معروف اور کمال کے کلاسیکل سنگر، جن سے ایک نشست میں بہت سارے سنگرز بامبے بیٹھے ہوئے تھے. تو کسی نے ان سے پوچھا کہ آپ کو فرحت شہزاد کی شاعری میں کیا خاص بات لگتی ہے، آپ اتنا انہیں کیوں اپنے دل کے قریب محسوس کرتے ہیں؟ تو وہ کامنٹ مجھے یاد رہ گیا کہ انہوں نے بڑی محبت سے مجھے گلے لگا. میں پاس میں ہی بیٹھا ہوا تھا، اور ان سے مخاطب کر کے ان صاحب سے کہا کہ بھائی تمام لوگ شاعری کر رہے ہیں، اچھی اچھی شاعری کر رہے ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ فرحت شہزاد کا شاعرانہ مقام کیا ہے، وہ جو کرٹکس ہیں شاعری کے وہ طے کریں گے، اور وہ طے در حقیقت شاعر کے گزر جانے کے 50-100 سال کے بعد طے ہوتا ہے. مجھے یہ پتا ہے کہ جب میں فرحت بھائی کی کوئی غزل پڑھتا ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ وہ غزل اپنی دھن، اپنی ٹیون اپنے ساتھ لائی ہے. مجھے فرحت شہزاد صاحب کی، اپنے بھائی کی فرحت کی غزلیں کمپوز کرنے میں کبھی دقت کا احساس نہیں. تو اس سے بڑا کمپلیمنٹ میرا نہیں خیال کہ مجھے کہیں سے ملا ہوگا. جتنے گلوکار اس طرح کے ہریہرن ہیں، جس طرح کے کامران ہیں، جس طرح کے اپنا آبدہ جی ہیں، جس طرح کے انوپ جلوٹن ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں، میں کس کس کے نام لوں، جن کا نام نہیں لے پاؤں گا تو وہ مجھ سے خفا نہ ہوں. آپ کے سنگرز میں توصیف ہیں، یہ جتنے لوگ ہیں، تو ان سب کا کمپلیمنٹ مجھے اکثر یہی ملتا ہے کہ آپ کی غزل جب ہم کمپوز کرنے بیٹھتے ہیں تو ہمیں یہ نہیں لگتا کہ یہ آپ کی بات ہے، ہمیں لگتا ہے کہ جیسے کہ یہ ہم نے کہی. تو ہمیں بڑی آسانی سے ہم اسے کمپوز کر لیتے ہیں. بہت خوب. ایک سوال پوچھنا چاہوں گا کہ اگر کوئی نیا سنگر کسی کو کوئی آپ کا کلام پسند ہے تو وہ اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ آپ سے پرمیشن لے اور گائے، یا ویسے ہی آپ کو سرپرائز دے؟ دیکھیے اکثر تو مجھ کو یوٹیوب پہ سرپرائزز ہی ملتی ہیں. اور ایک بات آپ نے کمال کی چھیڑ دی، تو یہ بھی میں مینشن کرتا جاؤں کہ اگر اس شاعری سے میرا گھر چلتا ہوتا، جو خدا نخواستہ یہ سبب ہوتی میری ڈائننگ ٹیبل پہ میری فیملی میرے بچوں کے لیے بریڈ اینڈ بٹر لانے کی، تو شاید ہم لوگ بہت پہلے بھوک سے مر جاتے. جہاں تک تعلق ہے اس فن کا، اس میں سب سے آخر میں فائنینشیل حوالے سے، ریکگنیشن کے حوالے سے نام جو ہے انفارچونیٹلی شاعر کا آتا ہے، جو در حقیقت کسی بھی غزل میں، جس طرح کہ آپ جانتے ہیں کہ اگر میں نے غزل لکھی نہ ہو تو آپ جتنی عمدہ بھی دھن لے کر آئیے گا، جب تک غزل ہی نہیں ہوگی تو آپ کس چیز کو وہ دھن پہنیں گے. صحیح بات ہے. تو یہ ہم آج کے دور میں اگر ہمیں ریکگنیشن کم از کم مل جاتی ہے تو اس ریکگنیشن کے لیے ہمیں ساحل لدھیانوی صاحب کا مشکور ہونا چاہیے کہ جنہوں نے یہ تحریک چلا کر باقاعدہ یہ انڈیا میں، ہندوستان میں یہ لا پاس کروایا. پہلے گانے کا اناؤنسمنٹ جب کیا جاتا تھا تو صرف گلوکار اور میوزک ڈائریکٹر کا نام لیا جاتا تھا. یہ ساحل لدھیانوی صاحب کا کمال تھا کہ انہوں نے تحریک چلا کر یہ طے کروایا کہ نہیں، فلم، گلوکار، میوزک ڈائریکٹر اور شاعر کا نام لیا جائے گا، اس کو ریکگنائز کیا جائے گا. ٹھیک ہے. تو کتابوں کے ذریعے، ریسائٹل کے ذریعے اگر غزل کسی گلوکار تک پہنچتی ہے تو میں ان گلوکاروں کو بہت مطلب عزت دیتا ہوں، محبت دیتا ہوں، میں اپنے دل کے بہت قریب رکھتا ہوں کہ جو میری عزت بڑھاتے ہیں، میری محبت میں مجھے کال کر کے یا ای میل لکھ کے یا مجھے کسی بھی طریقے سے مطلب کانٹیکٹ کر کے وہ مجھ سے مطلب ہے کہ اجازت لینا چاہتے ہیں، پوچھ لیتے ہیں، یا مجھ سے غزل مانگ لیتے ہیں کہ بھیج دیجیے، ہم گانا چاہتے ہیں.
تو वरना अक्सर तो ये है कि जो लोगों को जहां से गजल मिल गई, किसी की गाई हुई गजल मिल गई, तो आप अगर यूट्यूब में देखिएगा, एक लता जी ने गजल की थी कि मुझे खबर थी वो मेरा नहीं पराया था, अच्छा, मुझे खबर थी वो मेरा नहीं पराया था, पर धड़कनों ने उसी को खुदा बनाया था. वाह वाह वाह. अब ये तो इनिशियली मयूरिश ने कंपोज की थी, लता जी ने गाई थी, बाकायदा रिलीज हुई, और जो तरीका है, सिलसिला है, उस तरह से इसकी बाकायदा पॉलिटिकल पेमेंट की गई. लेकिन अगर यूट्यूब पे आप इस गजल को जाकर सर्च कीजिएगा तो आपको कम से कम 100 इसकी वीडियोस मिल जाएंगी जिसकी व्यूअरशिप जो है वो हजारों और लाखों में है. किस किस शख्स ने इस गजल को नहीं गाया, किस किस शख्स ने इस गजल को रिसाइट नहीं किया या इस्तेमाल नहीं किया, क्या उन्हें इस बात का एहसास है कि इसके लिखने वाले को भी रिकॉग्नाइज करने की जरूरत है, या इसका लिखने वाला भी दिन में 2-1 दफा खाना खाना चाहता है, या इसका लिखने वाला भी अपनी फैमिली को बेहतर जिंदगी और बेहतर तालीम और बेहतर लाइफस्टाइल देना चाहता है. शायद लोग अभी तक शायर को इस रंग से या इस हवाले से खास तौर पे अपने आबाई वतन पाकिस्तान में नहीं सोचते, जिसकी वजह से आप देखते हैं कि मेरी जिंदगी में पाकिस्तान में कतील शिफाई साहब, फिल्मी हवाले से बात कर रहा हूँ, कतील शिफाई साहब, और हिंदुस्तान में आज के दौर में, यानी कि समझ लीजिए कि पिछले 20 सालों में जावेद साहब ने जो कुछ किया है, हिंदुस्तान को मैं इसलिए इस सिलसिले से एक लम्हे के लिए बाहर निकाल देता हूँ कि हिंदुस्तान में फिर भी आपकी लिखे हुए गाने को अगर अव्वल तो पेमेंट होती है, अच्छी खासी पेमेंट होती है, अगर आप थोड़े से नामवर हैं, जिस तरह मोहब्बतें आपको ऑडियंस मुशायरे में देते हैं जी, उसी तरह से मुशायरे के जो करता धरता जो ऑर्गेनाइज करने वाले लोग हैं वो पेमेंट भी आपको उसी हवाले से करते हैं कि अगर आप कामयाब शायर हैं और मुशायरे पढ़ते हैं तो यकीन कीजिए कि आप एक खुशगवार जिंदगी गुजार सकते हैं. बदकिस्मती से पाकिस्तान में ये मामला थोड़ा सा मुख्तलिफ है. मैं कतील शिफाई साहब को फिल्मी हवाले से और अदबी हवाले से, उसके अलावा कुछ और कामयाब शोरा को अगर आप लेके आइए, इवन फराज साहब जी 70s और 80s में अव्वल तो पेमेंट होती नहीं थी. मुझे पाकिस्तान टेलीविजन में जो मेरे पहले प्रोग्राम का आधे घंटे का एक प्रोग्राम था जो मैंने किया था, मुस्तकिल गुफ्तगू और बातें और जिस हम लोग कर रहे हैं, और उसमें 2 गज़लें मेरी गलबन महनाज ने गाई थी और एक और सिंगर ने गाई थी, उसकी मुझको पेमेंट आई थी. ये 90s की बात है, तकरीबन 6 महीने के बाद 820 रुपए. अच्छा, अब 820 रुपए अगर आप इस्तेमाल ना करें तो मेरा ख्याल है आपकी सारी जनरेशंस के लिए काफी होते हैं. लेकिन अगर इस्तेमाल कर ले जी तो देखिए कहां तक आपको लेके जाए, कहाँ तक लेके जाता है. और ये 90s की बात कर रहे हैं आप. ये 90s की बात है जी और आज का ये आलम है कि जो अव्वल तो ये कि बदकिस्मती से जो हमारे यहाँ सचमुच लोग शायरी कर रहे हैं जी उनके लिए प्लेटफॉर्म बहुत कम है. उनको जाहिर है कि जिस तरह मैंने अर्ज किया कि अब शायर के लिए किताब से बाहर निकलकर अगर कोई प्लेटफॉर्म है तो वही है कि वो या तो खुद रिसाइट करे या उसको गाया जाए, लेकिन उसके रिसाइटल के लिए या उसके गाने के लिए जो जहां तक उसकी पेमेंट का ताल्लुक है, ये एक ऐसा कड़वा सच है कि उस पर कायम रहते हुए अगर वो जिंदगी करना चाहे तो जिंदगी जो जितनी दुश्वार है हमारे बदकिस्मती से हमारे मुल्क में, उससे कहीं ज्यादा दुश्वार. बेशक ये दुरुस्त है, ये बिल्कुल दुरुस्त है. इन्हीं हकीकतों पे बेस करती हुई कोई गज़ल, कोई कलाम आपका जाते जाते.
ہو جائے کچھ. جیسا میں نے اس کے مختلف ٹاپکس کو لے کر تو میں نے کبھی کچھ لکھا ہے، لیکن جو جس طرح کہا کہ جو جیا وہ لکھا، تو میں جی کچھ ایک دو چار چیزیں آپ کو ایسی ریسائٹ کر دیتا ہوں، آپ کے جب اور جس طرح ٹھیک. سے جی چاہیے انہیں اپنے ناظرین تک پہنچا دیجیے گا، کہ جو آپ جی عام طور پہ نہیں پڑھتے، چونکہ جب آپ کسی مشاعرے میں ہوتے ہیں تو اٹس اے اسٹریٹ ون شاٹ. ٹھیک ہے. آپ کے پاس 10 سے 15-20 منٹ کا وقت ہوتا ہے. اگر پہلے 2-4 منٹ میں آپ نے اپنے سننے والوں کی توجہ، اپنے مشاعرے میں موجود سامعین کی توجہ اپنی طرف مبذول کروا لی اور بقایا وقت میں ان کی توجہ آپ کے ساتھ رہی، تو آپ وہ کام ان کو سناتے رہتے ہیں. ادر دین دیٹ اگر آپ نے ان کو لوز کر دیا تو عزت آپ کی اپنے ہاتھ. 5-7 منٹ میں 1-2 غزل سنا کر آپ بیک آف ہو جائیے، یا وہ آپ کو بیک آف ہونے پر مجبور کریں. ٹھیک ہے. جب گانے کا تعلق ہوتا ہے تو گانے کے لیے یہ گلوکار سوچتا ہے کہ اس کو کس غزل کو کمپوز کرنا ہے، کیا کرنا ہے. میں آپ کو کچھ نظموں میں سے کچھ حصہ آپ کو سناتا ہوں کہ جو جی اکثر مشاعروں میں آپ نہیں پڑھتے، جو خاص محفلیں ہوتی ہیں اس میں آپ کو سناتے ہیں. چونکہ نظم باقاعدہ ایک کہانی کی طرح ہے، کہ بے شک. جس طرح کہ ایک افسانہ ہے، جب تک آپ اس کو جی مکمل طور پہ نہیں سنیں گے، ایک کہانی کی طرح پہلے لفظ سے آخر تک آپ اس کو لے کر نہیں چلیں گے، اس وقت تک نہ آپ اس کو ریلیٹ کر سکیں گے، نہ آپ اسے انجوائے کر سکیں گے. ٹھیک. مختلف سوال ہمارے ذہن میں اٹھتے ہیں سب کے. میرے ذہن میں جو سوال اٹھے ان کو چند ایک سوالوں کے میں نے ایک نظم میں بنانے کی کوشش کی ہے. اس کا عنوان ہے کچھ باتیں. کچھ باتیں. ارشاد. جی. کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جنہیں سوچ کے دل گھبراتا ہے. کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جنہیں سوچ کے دل گھبراتا ہے، واہ. پر سوچنا بھی ان باتوں کا جینے کے لیے مر جانے کو ہر درجہ ضروری ہوتا ہے. صحیح. کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جنہیں سوچ کے دل گھبراتا ہے، پر سوچنا بھی ان باتوں کا جینے کے لیے مر جانے کو ہر درجہ ضروری ہوتا ہے. یہ جینا، کیا جینا، کیوں جینا ہے، واہ. اب اور کہاں تک جینا ہے. صحیح بات. مر جانا ہے، پر آخر کیوں مر جانا ہے. اور مر کر آخر سوچو تو کس دیس میں، کس سنسار میں ہم کو جانا ہے. واہ. کیوں جانا ہے. جی. یہ جینا ہے، کیا جینا ہے، کیوں جینا ہے، اب اور کہاں تک جینا ہے. مر جانا ہے، پر آخر جی. کیوں مر جانا ہے. اور مر کر آخر سوچو تو کس دیس میں، کس سنسار میں ہم کو جانا ہے. کیوں جانا ہے. کیا دیس میں، اس سنسار میں ہم کو، ہم سب کو اس طرح تنہا تنہا ہی جینا ہے. ہاں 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 ہاں. کیوں جینا ہے. کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جنہیں سوچ کے دل گھبراتا ہے. یہ ایک نظم اور بہت خوب. بڑی